بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کی بریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا، اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ کے لیے جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگ اور بھائیو، آج بتاریخ 3 صفر 1440 کے مطابق 12 اکتوبر سن 2018 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں حالات حاضرہ کا ایک سلگتا ہوا موضوع اور حساس موضوع اور مسلمانوں اور ان کی غیرتوں اور آبروں سے ریلیٹڈ موضوع جو اس وقت پوری دنیا کے اندر نہایت ہی تیزی کے ساتھ یہ زہر پھیلتا اور یہ وائرس پھیلتا جا رہا ہے. مسلمان کچھ بیدار ہیں، کچھ مسلمان اس سے غافل ہیں، کچھ مسلمانوں کو فرصت ہی نہیں سوچنے کی سمجھنے کی، دنیا کے حصول میں اس طرح لگے ہوئے ہیں کہ انہیں خود گھر کا ہی پتہ نہیں کہ گھر کا دروازہ کھلا ہے اور کون کون داخل ہو رہا ہے، کون کون آ رہا ہے اور کون کون جا رہا ہے. میری مراد ہماری بہن اور بیٹیاں، بیٹیوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے، بیٹیوں کو بچانے کے لیے، بیٹیوں کو عزت اور آبرو سے ان کی زندگی گزارنے کے لیے جو ماحول، جو کلچر، جو سوسائٹی، جو معاشرہ، جو سماج چاہیے، آج وہ سارا کلچر، وہ سماج، وہ سوسائٹی گندی ہوتی جا رہی ہے، وہ کلچر گندا ہوتا جا رہا ہے. ہم یورپ اور امریکہ کو کوسا کرتے تھے اور کہتے تھے کہ وہاں بے حیائی ہے، وہاں عریانیت ہے، وہاں حریت ہے، وہاں آزادی ہے لڑکیوں کے لیے، عورتوں کے لیے سب کچھ ہے. لیکن دھیرے دھیرے اب وہ تمام سب ماحول، وہ تمام سب کلچر، وہ تمام سب معاشرہ اچھا تھا تو وہیں پہ ہے، جو اچھا ہے ابھی تک امریکہ اور یورپی اور مغربی ممالک میں ہے، لیکن وہاں کی غلاظتیں، وہاں کی گندگیاں، وہاں کی نجاستیں، وہاں کی بے حیائیاں، وہاں کی عریانیتیں، وہاں کی بے شرمیاں، وہ سارے کا سارا تھرڈ ورلڈ کے اندر، میری مراد جنوب ایشیا، مشرقی جنوب ایشیا سے ہے جس کے اندر ہم اور آپ سانس لے رہے ہیں. برے صغیر سے لے کر کے اور تھائی لینڈ اور کہاں کہاں تک وہاں، اور پھر ادھر شمال اور جنوب، سب یہ سب اس کے اب شکار ہوتے جا رہے ہیں.
جہاں کی کلچر کی اور جہاں کی ثقافت کی تہذیب کی اور عزت و آبرو کی مثالیں دی جا رہی تھی، آج وہی کفر خندہ زن ہے، احساس تجھے ہے کہ نہیں؟ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ کفر خندہ زن ہے، احساس تجھے ہے کہ نہیں، اور دین رسول کا تجھے پاس ہے کہ نہیں؟ آج مسلمانوں کا یہ حال ہو چکا ہے۔ میرے عزیزوں، میرے دوست اور بھائیوں، اسلام اپنے دامن میں ایک کامل، مکمل، شامل، جامع اور مانع نظام اور دستور اور اصول رکھتا ہے۔ اسلام ہر چیز کا تحفظ دیتا ہے۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جو اللہ نے آسمان سے دنیا والوں کے لیے بنایا ہے، انسانوں کے لیے بنایا ہے، جناتوں کے لیے بنایا ہے، تاکہ اس کی اس دنیا کے اندر، اس زمین اور آسمان کے بیچ میں جو لوگ رہتے اور بستے ہیں، امن سے رہیں، سکون سے رہیں، راحت سے رہیں۔ اس کائنات کے مالک نے، اس کائنات کے رب نے صرف ایک مطالبہ کیا ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں تم سے اے جناتوں اور اے انسانوں صرف اور صرف یہ چاہتا ہوں کہ صرف میری ہی عبادت کرو۔ یہی مطالبہ ہے اس پاک پروردگار کا، وہی مالک کا، اس کائنات کے بنانے والے کا، دوسرا اور اس کا کوئی مطالبہ نہیں۔ یہ کرو گے اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہوگے، یہ کرو گے اللہ کی برکتوں کے اہل ہوگے، یہ کرو گے امن قائم ہوگا، یہ کرو گے راحت ملے گی، سکون ملے گا، چین ملے گا۔ ان الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون، جو لوگ ایمان لائے ہیں، جو لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے، اللہ کو کسی کا ساجی دار نہیں بناتے یا کسی کو اللہ کا ساجی دار نہیں بناتے، صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو پوچھتے ہیں، صرف اللہ تعالیٰ کو اٹھتے بیٹھتے پکارتے ہیں، صرف اپنے مالک ہی کا ذکر کرتے ہیں، صرف اپنے مالک ہی کو آواز دیتے ہیں، اولئک لہم الامن، امن چاہتے ہو، راحت چاہتے ہو، انہی کو حاصل ہے، ان کے علاوہ کائنات میں کسی کو امن حاصل نہیں ہے۔ وہم مہتدون، اور وہی لوگ صراط مستقیم پر ہیں، وہی لوگ راہ ہدایت پر ہیں، وہی لوگ سچے مارگ پر ہیں، وہی لوگ بہترین راستے کے اوپر چل رہے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس نے اس کائنات کو بنایا، ہم کو بنایا، تم کو بنایا، یہودی کو بنایا، نصرانی کو بنایا، غیر مسلم کو بنایا، ظالم کو بنایا، فاسق کو بنایا، فاجر کو بنایا، شداد کو، نمرود کو، حامان کو، فرعون کو، سب کا بنانے والا، کائنات کے ذرے ذرے کا بنانے والا وہی ایک مالک حقیقی ہے، جس نے اپنے قرآن میں سب سے پہلے کہا الحمدللہ رب العالمین، تمام پرشنسہ، تمام تعریفوں کے لائق اور تمام تعریفوں کی مستحق اگر کوئی ذات ہے تو رب العالمین ہے، جو سارے کائنات کا رب پالنہار ہے۔ اس کا صرف مطالبہ یہ ہے، یہ اس نے بنائی ہے، کسی کے باپ کی دنیا نہیں ہے، یہ کسی حاکم یا کسی حکمران، کسی بادشاہ، یہ اس کی دنیا نہیں ہے، اس زمین اور آسمان پر کسی اور کی حکمرانی نہیں چل رہی، اسی مالک عرش ارض و سما کی حکمرانی کر رہی ہے، جو ساتوں آسمانوں کے اوپر بلند ہے، مستوی ہے، الرحمن علی العرش استوا، جو ہر جگہ موجود نہیں ہے، وہ صرف آسمان کے اوپر اس کی ذات ہے، اپنی ذات کے ساتھ وہ آسمان کے اوپر مستوی ہے، بلند ہے، وہیں سے ساری کائنات کو ڈکٹیٹ کر رہا ہے، وہیں سے ساری کائنات کو دیکھ رہا ہے، مشاہدہ فرما رہا ہے، ذرہ ذرہ اسی کا ادھین ہے، غلام ہے۔ جی جناب، اس بات کو آپ کو سمجھنا ہے اور پوری کائنات کو، اس حقیقت کو سمجھانا ہے۔ اس نے ایک نظام بھیجا ہے، اپنے بندوں کے لیے بھیجا ہے، جو اس کے بندے ہیں، جو اس کے چہتے ہیں، جو اس کو چاہتے ہیں، جو اور وہ اس کو، ان کو چاہتے ہیں، جو اس کو چاہتے ہیں، جو اس سے محبت کرتے ہیں، جو اس کی پرشنسا کرتے ہیں، جو اس کی تعریف کرتے ہیں، جو اس کو اپنا مالک و مولا سمجھتے ہیں، ان کے لیے امن ہے، ان کے لیے راحت ہے۔ کوئی سسٹم دنیا کے اندر ایسا نہیں موجود ہے، اس دور میں بھی، پہلے بھی، اسلام کے سوا، جو اس دنیا کے اندر امن و شانتی کو بپا کر سکے۔ جن عدالتوں پر، جن کورٹ اور کچہریوں پر ہم کو ناز ہے، اپنے اپنے ملکوں کے کورٹ اور کچہریوں پر سب کو فخر ہے، یہ کورٹ اور کچہریاں بھی یہ فاسق و فاجر، کفار، غیر مسلمین نے بنا کر نظم قائم کرنے کی کوشش کی ہے، امن قائم کرنے کی کوشش کی ہے، لوگوں کے عزت و آبرو، جان اور مال کا تحفظ ہے۔ اسلام پانچ چیزوں کی تحفظ کی ضمانت دیتا ہے، پانچ چیزیں اہم ہیں جو ایک انسانی زندگی کے اندر، ان کے تحفظ کی گارنٹی دیتا ہے اسلام۔ نمبر ایک،
انسان کی عزت و آبرو کی گارنٹی ہے. کوئی بھی انسان عزت و آبرو کی گارنٹی ہے. مثال کے طور پر اس طرح سے کوئی نہیں چاہتا کہ اس کی ماں کے ساتھ لوگ زنا کریں. چاہتا ہے کوئی؟ بولو. جب تم نہیں چاہتے کہ تمہاری ماں کے ساتھ کوئی زنا کرے تو دوسرے کیسے چاہیں گے کہ ان کی ماں کے ساتھ زنا کیا جائے؟ تم نہیں چاہتے کہ تمہاری بہن اور بیٹیوں کے ساتھ بدکاریاں ہو، بلاتکار ہو. اسی طرح دوسرے بھی نہیں چاہتے کہ ان کی بہن اور بیٹیوں کے ساتھ زنا کاری ہو. تم نہیں چاہتے کہ تمہاری خالہ کے ساتھ، تمہاری پھوپھی کے ساتھ بلاتکار ہو، زنا ہو، بدکاری ہو. اسی طرح لوگ بھی نہیں چاہتے کہ ان کی خالہ اور ان کی پھوپھیوں کے ساتھ بدکاری ہو. تم نہیں چاہتے کہ تمہاری اپنی بہن اور بیٹیوں کو کوئلے کے بغیر. اسی طرح دوسرے بھی نہیں چاہتے. نوجوان نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، اس نے کہا میں ایمان لاتا ہوں، میں مسلمان ہوتا ہوں، لیکن مجھے زنا کی اجازت دی جائے. مجھے کس کی اجازت دی جائے؟ زنا کرنے کی، بلاتکار کی اجازت دی جائے. پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم ابھی زبان مبارک سے کچھ نکلا، کلمہ بھی نہیں تھا کہ اتنے میں صحابہ اس کے اوپر پھر پڑے اور اس کو بھبوڑنے لگے. اس طرح سے آوازوں سے آنکھیں چڑھ گئی، پیشانیوں پر غصے کی لکیریں کھچ گئی، چہرے سرخ ہو گئے. صحابہ کے باغیرت تھے، باغیرت تھے، ہماری طرح بے غیرت نہیں تھے. جی جناب، قریب تھا کہ اس نوجوان کی اڑا دے. نبی کائنات نے کہا ٹھہرو، ٹھہرو، اس نے صرف مطالبہ کیا ہے، قریب آؤ. نوجوان کو قریب کیا، اور قریب آؤ، اور قریب آؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک اس کے سینے پہ رکھا اور فرمایا کیا تو یہ چاہتا ہے کہ تیری ماں کے ساتھ لوگ زنا کریں؟ اس نے کہا لا یا رسول اللہ، ہر کتنے اللہ. آپ نے فرمایا اسی طرح لوگ بھی نہیں چاہتے کہ کسی کی ماں کے ساتھ زنا ہو. کیا تم چاہتے ہو کہ تمہاری خالہ کے ساتھ کوئی بدکاری کرے، بلاتکار کرے؟ اس نے کہا لا یا رسول اللہ، نہیں. کہا اختک، عمتک، خالتک، تیری ماں، تیری بہن، تیری بیٹی، تیری پھوپھی، کیا تو چاہتا ہے اس کے ساتھ کوئی زناکاری کرے؟ اس نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا اسی طرح لوگ بھی نہیں چاہتے کہ ان کی ماں، ان کی بہن، ان کی پھوپھی، ان کی خالہ کے ساتھ کوئی بلاتکار کرے، کوئی زنا کرے. اب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اسے کہا اللہ کے نبی، اگر یہ بات ہے تو میں اپنے مطالبے سے میں شرمندہ ہوں، دستبردار ہوتا ہوں. آپ نے اس کے سینے پہ ہاتھ مارا اور فرمایا اللہ اس نے جو کہا ہے اسی کے اوپر اس کو قائم و دائم رکھ، اس کو استقامت دا. تربیت کا یہ اسلوب تھا، تربیت کا یہ انداز تھا. اسلام کی خوبیاں میں کبھی کبھی جب بیان کرتا ہوں تو میرے دماغ میں ایک بات آتی ہے کہ لوگ جو غیر مسلمین ہیں، جو ہماری آوازیں سنتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور بہت سارے سنتے ہیں، مسلمانوں کے اوپر تو خیر کوئی بات نہیں، سلمان خوش ہوتے ہیں، ماشاءاللہ تبارک اللہ، مولانا صاحب اسلام کی تعریف فرما رہے ہیں، ربانی صاحب اسلام کی خوبیاں بیان کر رہے ہیں، معاصر بیان کر رہے ہیں. لیکن جو غیر مسلمین ہیں بیچارے، وہ سنتے ہیں ان تقریروں کو، ان لیکچروں کو، اس وقت بھی سن رہے ہیں، اس وقت بھی اس میڈیا میں بیٹھے ہوئے، اور یہ ڈائریکٹ پرسارن ہو رہا ہے، ڈائریکٹ لائیو ہو رہا ہے، اس وقت بھی بیٹھے بہت سارے غیر مسلمین سنتے ہیں آواز، اور بہت سارے سیڈی برانچ والے بھی سنتے ہیں. پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہوں گے. نوٹ کرو، نوٹ کرو بیٹا، کوئی بات نہیں. کیا نوٹ کرو؟ یہاں تو اسلام اور قرآن و سنت کے سوا کچھ نہیں. الحمدللہ ہم غیر اپنے ملکوں سے دور دوسرے ملکوں میں بھی لوگوں کو امن، توحید، سنت، اسلام کے اوپر استقامت، وہ اسلام جس کے بارے میں ہمارا چیلنج ہے پوری دنیا کے نظام اور قانون کے سامنے، پوری دنیا کی عدالت کو، پوری دنیا کے قوانین کو چیلنج ہے کہ اس جیسا نظام تم کبھی کریٹ کر سکتے؟ امن چاہتے ہو، ہم تمہیں بھی دعوت دیتے ہیں. پوری دنیا کی عدالت، امریکہ سے لے کر یورپ، امریکہ سے لے کر جتنی بھی چھوٹے ممالک ہیں دنیا کے اندر، سب کو ہم یہی دعوت دیتے ہیں، اسلام کو نافذ کرو، اس کے قوانین کے اوپر عمل کرو، دیکھو کیسے امن کا گہوارہ ہو جاتا ہے، پوری کائنات کیسے امن و شانتی سے بھر بھر جاتی ہے. یہ جو کچھ بھی قتل اور غارت گری اور بدماشیاں، چوری چکاری، بدکار، زنا جو تم دیکھ رہے ہو، پریشان ہو،
الحمدللہ مملکت سعودی عربیہ کے اندر میں سمجھتا ہوں امیر ملک سلمان حفظہ اللہ ہو یا امیر محمد بن سلمان یا اور دوسرے عمرہ اتنے پریشان نہیں ہیں، نہ یہاں کی پولیس اتنی پریشان ہے، آرام سے دو لال لال ڈبے لے کے کھڑی ہو جاتی ہے، بڑے سے بڑے کار والا بھی گزرتا ہے، بیکار بھی گزرتا ہے، سلو کر لیتا اپنی گاڑی، پولیس پتلی دبلی ہے، ایک تھپڑ ہمارے ہاں تو وہ موٹے موٹے جمبو جیک پولیس افسران کی دیکھ لیں گے، بچے بھی ڈر گئے، عوام تو عوام بھی چھوڑ، حرام کھا کھا کر کے رشوتیں کھا کھا کر ہمارے یہاں پل پل کے خوف موٹے ہوئے، یہاں سعودی عرب کی پولیس چھوکرے پتہ ہی نہیں چلتا وہ بیلٹ لگائے کمر میں لگائے کہ سینے میں لگائے کہاں لگائے، یہ بیچارے پتلے پتلے، لیکن اچھے اچھے مسٹنڈے ادھر سے گزرتے ہیں، صرف وہ صرف گاڑیوں میں بیٹھا رہتا ہے، صرف دو لال ڈبے وہاں رکھے رہتا ہے، کوئی بھی مائی کا لال بڑے سے بڑا امیر کیوں نہ ہو وہاں سے فاسٹ رفتار سے تیز رفتاری سے گاڑی چلا سکتا نہیں چلا سکتا، اچھے اچھوں کے پسینے جاتے ہیں، کاغذات صحیح ہیں، روڈ کے کاغذات صحیح ہیں، استعمال صحیح ہیں، ڈرائیونگ لائسنس بھی ہے، پیپر گاڑی کا بھی ہے، سب کچھ بھی ہے، لیکن دل دھڑک اٹھتا ہے، خون دوڑنا شروع ہو جاتا ہے، پتہ نہیں کیا پوچھ لیں، پتہ نہیں کیا فالٹ نکل جائے، ہمارے یہاں چلتا رہتا ہے، اللہ کی قسم بتاؤ چلتا رہتا ہے، پولیس والے سو روپے کا نوٹ نکالتا ہے اس کو تھماتا ہے، چلتا رہتا ہے، واللہ بولو ہے حقیقت ہے کہ نہیں، یہ عالم ہے، وہ ملک ایسے چلتا ہے، ملک ایسے، ایسے ملکوں میں امن نہیں رہتا، جہاں ظلم ہو، جہاں عدل نہ ہو، جہاں انصاف نہ ہو، وہاں ملک کے اندر امن قائم ہو سکتا، عدل قائم کرو، انصاف قائم کرو، تم نے تو چڑھی کے اوپر پھاوڑا مارا ہوا ہے، ارے جس نے تم کو پیدا کیا، جو تمہاری آنکھوں کا مالک، کانوں کا مالک، کھانے کا مالک، پلانے کا مالک، مرد بیمار سب کچھ کا مالک جو ہے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، تمہاری ساری چیزوں کا وہ مالک ہے، پروردگار ہے، کسی بھی دھرم کی کتاب کو اٹھا کے دیکھو، سب کے اندر یہی لکھا ہوا ہے کہ وہی پیدا کرنے والا ہے جو آسمانوں میں، واللہ بدلا ہو، کوئی بھی دھرم تعصب نہ کرو، لڑو بھیڑو مت، یہی لکھا ہوا، جب اسی کے ساتھ عدل نہ ہو، جب اسی کے ساتھ انصاف نہ کرو، ارے سنو میں آپ کو ایک مثال دوں، پہلے سمجھ لو بعد میں مثال دیتا، اسی کے ساتھ انصاف نہیں ہے تو یہ بتاؤ دنیا میں اور کس کے ساتھ انصاف ہو سکتا ہے، اللہ ہی کے ساتھ جب تم عدل نہیں کر رہے، نہ انصافی کر رہے تو کسی اور کے ساتھ انصاف کیا جا سکتا نہیں، ہو سکتا ایسا، اللہ نے کہا میرے سوا کسی کے سامنے ہاتھ نہ جھکاؤ، ہاتھ نہ پھیلاؤ، سر نہ جھکاؤ، نہ مانگو میرے سوا کسی کو اپنی مدد کے لیے، نہ پکارو کوئی مشکل کشا، حاجت روا میرے سوا کوئی بھی نہیں ہے، لیکن تم اچھا اب میں آتا ہوں، کیا کر رہے، جرم دو طرح کا ہوتا ہے، مرتکب انسانی ہوتا ہے، جرم کا کرنے والا انسان ہوتا ہے، اسلام کی نظر میں بتا رہا ہوں، اور عزت و آبرو کی حفاظت کی ضمانت بھی اسلام نے کیسے دی ہے وہ بھی میں بتا رہا ہوں، جرم دو طرح کا ہوتا ہے، ایک جرم وہ ہوتا ہے جس کا کرنے والا پہلی دفعہ کر رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں تھا اس کی اچھائیوں کا، خوبیوں کا، برائیوں کا، اور ایک کرنے والا وہ ہے جو اس کی لذتوں سے واقف ہے، سب کچھ ہے، اور وہ جرم کر رہا ہے، اور وہ پکڑا جا رہا ہے، اسلام نے دونوں کی سزائیں الگ الگ رکھی، آپ سوچ رہے ہوں گے میں کیا بات کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں ان لڑکے اور لڑکیوں کی باتیں جو غیر شادی شدہ ہیں، انہوں نے ایک جرم کیا کہ انہوں نے زنا کاری کری، غیر شادی شدہ ہیں لڑکا بھی اور بولو لڑکی بھی، اس کی سزا اسلام نے مقرر کی ہے، اور ایک جرم شادی شدہ مرد اور شادی شدہ عورت کرتے ہیں، انسان دونوں ہیں، جرم ایک ہی ہے، فرق یہ ہے کہ یہ جوڑا شادی شدہ ہے اور وہ جوڑا بغیر شادی شدہ ہے، اسلام نے عدل سے کام لیا ہے، انصاف سے کام لیا ہے، اس کو حکم دیا الزانیۃ والزانی، زناکار عورت اور زانی مرد، ان
دونوں کو 100 کوڑے مارو، فجلدو جلد جلد ان کو مارو، کوڑے مارو 100 کوڑے اسلام نے، اور چڑی پار اس مرد کو کر دو، اس شہر سے بدر کر دو 100 کوڑے عوام کے سامنے مارو، تاکہ لوگوں کو عبرت ہو، نصیحت ہو، ذلت و رسوائی ہو۔ لیکن جو شادی شدہ جوڑے ہیں، مرد عورت ہیں، اسلام نے کہا ان کو اتنے پتھر مارو، اتنے پتھر مارو، اتنے پتھر مارو کہ یہ ہلاک اور برباد ہو جائیں، یعنی مر جائیں، ان کی آخری سانسوں تک ان کو پتھروں سے رج فر جمع ہوا، ان دونوں کو رج پر کرو، ان دونوں کو پتھر مار مار کر کے ختم کر۔ اسلام نے اتنی کڑک سزا دی۔ اب میں سمجھاؤں تمہیں، ایک تو وہ بندہ ہے جو اسلام کے اندر داخل ہی نہیں ہوا، اس کی سزا، اور میں سمجھتا ہوں دوسرے وہ بندے جو اسلام کے اندر موجود ہیں، وہ اسلام سے دور ہو کر اللہ کے ساتھ شرک کر رہا ہے، اللہ کے سوا خیروں کو، پتھر کو، سنگر کو، کس کس کو، درگاہ، مزار، چاندیا، چتر، جو بھی پوچھ رہا ہے، ابھی وہ مسلمان نہیں ہوا ہے، غیر مسلم ہے، وہ داخل ہو، وہ یہودی ہے، وہ نصرانی ہے، وہ غیر مسلم ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، اس کی میں سمجھتا ہوں سزا مختلف۔ اور یہ جو کلمہ پڑھ کر اسلام کا دعویٰ کر کر اللہ کے سوا، اللہ کے نیک بندوں کو یا اللہ کے کسی مخلوق کو، وہ ادنا سے ادنا مخلوق ہو، چھوٹی سے چھوٹی مخلوق ہو، یا بڑی سے بڑی مخلوق ہو، اللہ کی عبادتوں میں، اللہ کی ذات میں، اللہ کے صفات میں، اللہ کے ناموں میں اگر انہیں یہ شریک کرتا ہے تو یہ ڈبل مجرم ہوتا ہے، یہ ڈبل مجرم ہے۔ یہ کون سا مجرم ہے بولو؟ ڈبل مجرم۔ ایسے ہی جیسے زنا کرنے والا، ابھی اس نے شادی نہیں کی ہے، ابھی وہ شرعی حدود کے اندر دونوں کے اپنے بندھن نہیں بندھے ہیں، انہوں نے غلط کام کیا، اس کی سزا یہ ہے کہ اسے 100 کوڑے مار کر کے اسے در بدر کر دیا جائے۔ لیکن جو شادی شدہ ہیں، ان کے لیے ہمیشہ کے لیے خط پتھروں سے مار کر کے۔ اللہ اکبر، اتنا بڑا، اتنی بڑی سزا کیوں؟ اسلام نے عدل سے کام لیا۔ ایک عورت نے چوری کی، ایک عورت ایک قبیلے کی، بڑے قبیلے کی عورت، بڑے گھرانے کی عورت، اس نے چوری کی، نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں سفارشی پہنچے، کہا سفارش کرو، بڑے گھرانے کی لڑکی ہے، اس نے چوری کی ہے، اس کے ہاتھ نہ کاٹے جائیں۔ کہنے لگے سفارش کہیں نہ منظور نہ ہو جائے، اس لیے ایسے آدمی کو تلاش کرو جو اللہ کے نبی کا نہایت چہیتا ہو، منہ بولا ہو، اللہ کے نبی کا نہایت ہی قریبی ہو، جس کی زبان اللہ کے نبی کاٹتے ہوئے سوچیں، غور کریں کہ کون مجھ سے سفارش کر رہا ہے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوبے بیٹے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بطور سفارش پیش کیا، محبوبے بیٹے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کی سفارش سنی، آپ نے فرمایا تشفو فی حدود اللہ، ارے محمد کے ساتھ کی بات ہوتی تو محمد اپنی ساتھ کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم انتقام نہیں لیا کرتے، ہم معاف کر دیا کرتے ہیں، لیکن جب اللہ کے حقوق کی بات ہو، اللہ کے شریعت کے حقوق کی بات ہو تو محمد، لو کان بنت محمد سرقت لقطعت یدہا والذی نفسی بیدی، جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، رب کی قسم ہے، اگر فاطمہ بنت محمد کی بیٹی بھی فاطمہ چوری کرے گی، لقطعت یدہا، تو رب کعبہ کی قسم ہے میں اس کے بھی ہاتھ کاٹ دوں۔ یہ ہے عدل، یہ ہے انصاف، جو ہمارے اور آپ کے پیر و مرشد، اور پیر و مرشد انہیں کہنا توہین ہے، اے زٹلی ذلیل، پیر و مرشدوں کی تصور نہ ہے تمہارے دماغوں میں، وہ امام کائنات جس کا مقام اور رتبہ اللہ کے بعد ہے، جس کے در کی دربانی جبریل امین کرتے ہیں، جس کے سواری کی ڈور بھی جبریل جیسا فرشتہ سید الملائکہ کام کر کے چلتا ہے، ہم اس کے متبع اور پیروکار ہیں، ہم اس کی سنتوں کی بالا دستی کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، اور پوری دنیا ہماری مخاطب ہے، پوری دنیا، مسلمان ہو، یہودیت ہو، نصرانیت ہو، برہمنیت ہو، کوئی بھی نیت ہو، بے نیت ہو، کوئی بھی، ہم سب کو دعوت دیتے ہیں۔ مسلمانوں کے جتنے بھی فرقے، 73 سے بھی زائد فرقے، ہم سب کو دعوت دیتے ہیں کہ تعالوا
كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. آؤ اس کلمے کی طرف، آؤ اس ایک بات کی طرف جسے تم بھی تسلیم کرتے ہو، ہم بھی تسلیم کرتے ہیں، برابر ہے دونوں کے درمیان. نمبر ایک، اللہ نعبد الا اللہ، اللہ کے سوا ہم کسی کی عبادت نہ کریں. ولا نشرک به شیئا، اور نہ ہی ہم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کریں، اس کی عبادت میں، اس کی ذات میں، اس کے اسماء میں، اس کے صفات، کسی کو یا غوث یا علی یا خواجہ یا دھتورا اور یا فتورا، کسی کو بھی نہ پکارے، کسی کو بھی بولو لبیک، اللہم لبیک، بس لبیک یا محمد نہیں، صلی اللہ لبیک یا حسین نہیں، صلی رضی اللہ تعالی عنہ. لبیک پکار کر اللہ کے نبی یا صحابہ کی محبتوں کے دعوے کر دو، زبان پہ امن کے نغمے ہیں، دل جہنم. حسین اور حسن سیدہ شباب اہل جنہ، جنت کے جوانوں کے سردار، نبی کے دونوں نماز سے سیدہ شباب اہل جنہ، شباب نبی کی بیٹی سیدت و نساء جنہ، جنت کے عورتوں کی سردار، اللہ. اور خود نبی کائنات سارے بنو سید و ولد آدم، تمام آدم کے بیٹوں کے سردار، اللہ. اس زٹلیات کی گمراہیت اور ضلالت اور کی حدیں ہوتی ہیں، لوگ ان کی محبت کا دم بھر کر جھوٹی محبت کا، اور ان کے نام لکھ کے ذریعے سے امت مسلمہ میں فتنے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہی کام جو عبداللہ ابن سبا نے کیا، عقیدت و محبت کا دامن نہیں چھوڑا اس نے، داماد رسول کی محبت کا دم بھرا اور امت کو مختلف ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا. آج اسی عبداللہ ابن سبا یہودی کی جائز یا ناجائز اولاد شجرہ خبیثہ، وہ امت مسلمہ میں مختلف انداز سے حسین کا نام لے کر، علی کا نام لے کر، فاطمہ کا نام لے کر، اہل بیت کا نام لے کر، محبت ولی کا نام لے کر، ولایت کا نام لے کر، فلانے کا نام لے کر، امت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے اندر، امت کو لڑانے میں، امت کو کافر بنانے میں لگی ہوئی ہے. حالانکہ ان کا کوئی بھی وتیرہ، کوئی بھی عمل، کوئی بھی عقیدہ نہ علی جیسا ہے، نہ حسین جیسا ہے، نہ حسن جیسا ہے، نہ فاطمہ جیسا ہے، نہ فاطمہ کے ابو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہے. ہاتو برہانکم ان کنتم صادقین، پچھلے جمعہ خطبہ جمعہ میں نے یہ کہا تھا، اگر تم برحق ہو تو ایک دلیل دے دو کہ علی کی شہادت پر حسنین کریمین سیدہ شباب اہل جنہ نے سینے کو بھی کی ہو، ماتم کیا ہو، رب ذوالجلال کی قسم ہے صحابی کا عمل ہمارے لیے حجت ہے، ہم کرنا کل سے ہی شروع کر دیں. ہاتھ برہان ہے، دنیا میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی ہو سکتا؟ ان کا کوئی ہمسر ہو سکتا؟ ان کی وفات پر جس کے بارے میں سیدہ فاطمہ الزہرا نے کہا تھا کہ اللہ کی قسم اگر ہمارے سینوں پر احد پہاڑ پھاٹ پڑے تو ہمیں اتنا غم نہ ہو جتنا میرے بابا کے جانے کا غم ہے. سیدہ فاطمہ نے گریبان چاک کیے تھے، بولو، سیدہ فاطمہ نے چھریوں سے اپنے سینے اپنے پیٹ رنگین کیے تھے، بولو، ورنہ نام مت لو اپنے ناپاک زبانوں سے، ان پاکیزہ ہستیوں کے نام اپنے ناپاک اور نجس اور پلید زبانوں سے ہر کس مت لو. یہ ہم جیسے پاکیزہ ایمان اور عقیدے والوں کا اور پاکیزہ زبان والوں کا حق ہے بس، اور کائنات میں کسی کو حق حاصل نہیں. ہم ہیں اہل بیت، جی تم نہ جانے کس شجرے خبیثہ کے آوارہ پتے ہو جن کے حسب کا بھی پتہ نہیں، نسب کا بھی پتہ نہیں، نہ نکاح نہ شادی، متوں کی اولاد،
مطعے کے ذریعے پیدا ہونے والے جس کے حسب و نسل کس کی بات کر رہے ہو؟ کس کو جھونس جمایا جا رہا ہے؟ وہ اہل بیت جن کی عظمت اور جن کی جلالت ہم اہل السنہ والجماعت کا ایمان، جن کی فضیلت اور جن کے مقام اور رتبہ ہماری پیشانیاں جھک جاتی ہیں عزت و احترام سے، اور آج ہم ہی کو ان کا نام دے کر جھوٹا یہ علی سے محبت نہیں کرتے، علی کے گستاخ ہیں، حسن کی گستاخ ہیں۔ ارے ہم کہتے ہیں جو علی کی گستاخی کرے، جو حسن اور حسین کی گستاخی کرے، رب کعبہ کی قسم اسی طرح وہ بھی کافر ہے جس طرح امیر معاویہ کی گستاخی کرنے والا کافر۔ تم کیا سمجھتے ہو امیر معاویہ کی شان میں بد زبانی کر کے تمہیں اسلام ایمان کا سرٹیفکیٹ دے دے گا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ جس طرح علی رضی اللہ تعالی اور ان کی گستاخی کرنا کفر ہے، ایسے ہی امیر معاویہ کی بھی گستاخی کرنا، بولو سیدنا عمر فاروق اعظم، ارے اس کی کیا بات کریں یار؟ تم جیسے ٹوٹ پوجیے تم کیا سمجھو گے اس کے حسب پر، اس کے حسب جو یہ جس کے بارے میں نبی نے کہا لو کان بعدی نبیین لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو اللہ عمر کو نبوت، وہ شان، وہ عظمت، وہ مقام، وہ رتبہ سیدنا ابوبکر صدیق۔ یہ لوگوں دنیا میں میں نے سب کے قرض کو پورا کر دیا، کسی کا بھی میں مقروض نہیں ہوں سوائے ایک شخص کے، اس کا میں قرض دار ہوں، اور قیامت کے دن اللہ اس قرضے کو پورا فرمائے گا، وہ ذات ہے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ انہیں چور، غاشی، بدمان، اشارے اور کنایے کافر کہتے ہو، کافر کہتے ہو، استغفر اللہ، لعنت اللہ علی الکاذبین، اللہ لعنت بھیجے جھوٹوں میں، دبے لفظوں میں تمام سب کام ہو رہے ہیں۔ عرض کرنے کا مطلب یہ ہے چاہے ہمارے درمیان کے لوگ ہوں، چاہے پوری دنیا کے لوگ ہوں، ہمارے مخاطب سب کے سب ہیں کہ اسلام جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش کیا، تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، یہودیو تم بھی آ جاؤ، نصرانیو تم بھی آ جاؤ، بدھسٹو تم بھی آ جاؤ، غیر مسلموں، فاسقوں، فاجروں، ظالموں، کافروں تم بھی آ جاؤ، سب آ جاؤ، الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اس کلمے کی طرف جو ہمارے اور تمہارے کے درمیان کیا ہے، برابر ہے کہ ہم اللہ کی عبادت کریں۔ کس کی؟ صرف کس کی عبادت کریں؟ اللہ، اور اللہ کے ساتھ کسی کو ساجیدار اور شریک نہ بنائے۔ ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، اور نہ ہی کسی امتی کو، کسی بندے کو اللہ کے سوا رب بنایا جائے۔ رب حلال و حرام کی کنجی اور چابی کسی کو نہیں دی جائے گی، صرف اور صرف اس کا مالک کون ہے؟ عرش والا، وہی مالک ہے حلال و حرام، یا وہ جس کو مکلف بنائے، بس۔ اور کسی کو یہ حق حاصل، ہاں، کسی کو رب نہ بنا، اپنے بنائے ہوئے ارباب کو، ربوں کو، واتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ۔ علی بن حاتم، حاتم کے بیٹے نے کہا تھا اللہ کے نبی ہم اپنے علماء کو تو رب نہیں بناتے، آپ نے فرمایا جو وہ حلال کہیں حلال، جو وہ حرام کہیں حرام، ایسا عقیدہ نہیں ہے تمہارا؟ کہنے لگے ہاں یہ تو ہے، کہا یہی تو رب بنانا ہوا، اور کیا ہے رب بنانا؟ نبی نے ارباب کی تشریح بھی کی، لیکن ہمارے ملکوں کے یہ مشرک بدعتی لوگوں کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی کہ رب کس کو کہتے ہیں، سب کچھ من و صاحب عالم اور حلال کا ٹھپا مار دیا۔ غرض بیٹیاں بچاؤ، بیٹیاں، اسلام کی تعریف میں نے اس لیے کی ہے، میں بتا رہا ہوں کہ ضروری بھی ہے، چاہے کوئی کچھ بھی سوچے کہ صاحب یہ تو اپنے دین کی تعریف کر رہے ہیں، تعریف کے لائق ہے، اس لیے تعریف کر رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں یہ ثبوت ہے۔ تم بھی اگر کسی دین اور مذہب اور دھرم کے ماننے والے ہو، تمہارے بھی دھرم میں اگر یہ لکھا ہوا ہے تو ہمیں بھی بتا دو، اور بتاؤ ہی نہیں عمل بھی کرو۔ آج تو
گورنمنٹیں قوانین پاس کرتی ہیں. میں نے یہ موضوع کیوں لیا؟ اس لیے کہ جسے ہم نے چوکی دار سمجھا وہی گھر کا لٹیرا نکلا. ہاں سمجھ میں بات آئی کہ نہیں آئی؟ گھر کا بھیدی لنکٹ ہے جو چوکی دار بن کے ملک کی گھر کی نگہبانی کے لیے آیا تھا وہی چور اور چکوں کے ساتھی بنا ہوا ہے اور وہی چوک چکی بازی کر رہا ہے. تو اب ہم اپنے اپنے بچیوں کی حفاظت کریں تو نہ کریں تو کس کی کریں؟ تو اس لیے اب اپنے اپنے گھروں کی حفاظت کرو, اپنے اپنے بیٹیوں کی حفاظت کرو, اپنے اپنے بہنوں کی حفاظت کرو, ورنہ قانون بنا ہے. ہاں معلوم ہے قانون بنا ہے, قانون بنا ہے عورت کو حفاظت دیتے دیتے 3 طلاق دیا تو اس کو جیل میں ڈال دیا شوہر کو, کیونکہ عورت کا حق مارا جا رہا ہے. اور ادھر قانون بنا دیا کہ کوئی بھی عورت کسی کے ساتھ جا سکتی ہے, کسی کی ذاتی جائیداد یا جاگیر یا سمپتی عورت نہیں ہے. تمہاری لڑکی کسی کے ساتھ جائے, اس کی لڑکی کسی کے ساتھ جائے, اس کی بہن کسی کے ساتھ جائے, ایون کسی کی بیوی کسی کے مرد دوسرے مرد کے ساتھ جاتی, تم اسے روک سکتے؟ بولو. قانون بن گیا ہے تو اب ذمہ داری ہماری بڑھ گئی کہ نہیں بڑھ گئی؟ بولو. صرف نوٹوں کی حفاظت کرتے کرتے گھر کی عزتوں اور آبروں کو نہ ضائع کرو. اس موضوع پر تفصیلی خطبہ آئندہ انشاءاللہ جمعہ کو میں دوں گا. یہ میں نے حقوق بتائے ہیں اسلام کا. نمبر 1 آبرو کی حفاظت کیسے کی ہے میں نے بتایا. 2 سزائیں, کوڑے مارو غیر شادی شدہ کو اور جو شادی شدہ ہے اسے پتھروں سے. 4 باقی ہیں, 4 تک کی تشریح آئندہ خطبے کو ہوگی, وقت نہیں. اور پوری تقریب اسلام کے تعلق سے آخری بات, اسلام کا نظام کامل ہے, شامل ہے, پوری دنیا پوری جگہوں کے لیے سب کے لیے کافی ہے. میں دنیا والوں سے اپیل کرتا ہوں, درخواست کرتا ہوں ساری عدالتوں سے, دنیا کے سارے ملکوں سے کہ اس نظام کو جب تمہیں اللہ نے بنایا ہے, زمین دی ہے, آسمان ہے, سب کچھ اسی کا یوز کر رہے ہو تو اس کا قانون یوز کرنے میں تمہیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ اس کا قانون بھی یوز کرو, اس کا نظام بھی. بولو حق ہے کہ نہیں؟ ارے زمین اس کی, آسمان اس کا, پانی اس کا, کھانا اس کا, ہوا اس کی, آگ اس کی, سب کچھ, آنکھیں, زبانیں, کان, دماغ, سب کچھ اسی اللہ نے دیا ہے. اسی نے یہ نظام بھی بخشا ہے جو قرآن میں موجود ہے اور رحمت للعالمین کے فرمان میں موجود ہے. اس کو نافذ کرنے میں کیوں پریشانی ہے؟ اس کو نافذ کر لو, دیکھ سال پوری دنیا کے اندر امن پیدا ہو جائے گا, عدل آ جائے گا, کیونکہ دین اسلام سراپا عدل ہے. اس کی بھی مثال میں نے دی ہے. اللہ ہم سب کو اپنے گھروں میں اپنے آپ پر اس اسلام کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالی ہم سب کے حکمرانوں کو اپنے اپنے ملکوں میں اسلام کے یہ دستور اور نظام نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ دنیا کے اندر امن و راحت اور سکون عطا فرمائے. اللہ تعالی ہماری بہن بیٹیوں بیبیوں ماؤں کی عزتوں اور آبروؤں کی اللہ حفاظت فرمائے. اللہ ان ڈاکوں, ان چوروں اور ان بدماشوں جو دنیا کے اندر اپنے نظام اور قانون کے ذریعے سے بدامنیاں پھیلا رہے ہیں, دہشت گردی پھیلا رہے ہیں, آتنکوادیت پھیلا رہے ہیں, ٹیررزم کو ہوا دے رہے ہیں, مجبور کر رہے ہیں امن پسند لوگوں کو کہ وہ پتھر اٹھائیں, اللہ ایسے لوگوں کو ذلیل و رسوا فرما, ایسے لوگوں کے اوپر قہر کی بجلیاں نازل فرما, ایسے لوگوں کی زمینوں کے نیچے زلزلے پیدا فرما دے, آسمان سے قہر کی بجلیاں نازل فرما دے. اللہ ایسے لوگوں کے اوپر ایسے پرندوں کو بھیج دے جس نے وہ پرندے جنہوں نے ابرہہ کو ہلاک کو برباد کیا تھا, ایسے لوگوں کے اوپر اللہ ایسے لوگوں کو مسلط فرما دے جو ان کو ہلاک کو نیست اور نابود کرتے ہیں. بولو آمین. اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, ایمان کے ساتھ رکھے, سلامتی کے ساتھ رکھے. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی بما فیہ بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. الحمد لله, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, قال الله تعالى في كلامه المجيد:
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأزجل وأتم وأجمع وأفضل.